सुल्तान महमूद ने 410 हिजरी में एक फ़तह नामा जिसमें उसके हिंदुस्तान की फतूहात की तफसील दर्ज थी खलीफा बगदाद की खिदमत में अरसाल किया। जब यह फ़तह नामा खलीफा को मिला तो उसने उसी वक्त एक बहुत बड़ी महफिल इस गर्ज से मुनक़िद की कि ये फ़तह नामा बंदों को बरसरे मिंबर पढ़ कर सुनाया जाए। लोगों ने जब इस फ़तह नामे को सुना तो बेख्तियार खुदावंद बारी ताला का शुक्र अदा किया और कुफ्र व जुल्मत की तबाही और ताराजी पर मुसर्रत का इजहार किया। नेज़ सुल्तान महमूद की जुर्रत व हिम्मत पर आफरीन की और खुदा से दुआ की कि आइंदा भी उसको फ़तह हो कामरानी नसीब हो। मौरखीन ज़िक्र करते हैं कि जिस रोज़ ये महफिल मुनक़िद हुई इस दिन बगदाद का हर फर्द इंतहाई खुश था और ऐसे मालूम होता था कि आज का दिन भी गोया ईद ही का दिन है। तमाम लोगों पर यह हकीकत वाज़े हो गई थी कि अरब, अजम, रूम और शाम में जो कारनामे सहाबा कराम ने सर अंजाम दिए वही हिंदुस्तान में सुल्तान महमूद की ज़ात से ज़हूर में आए थे, जिनकी वजह से महमूद ने दीनों दुनिया दोनों जगह सआदत हासिल की। 412 हिजरी का वाक़या है कि उलमा और जाहिदों के एक ग्रोह ने सुल्तान महमूद की खिदमत में गुजारिश की कि आप हर साल हिंदुस्तान जाकर तो कुफार से मारका आराई करते हैं और वहाँ मजहब इस्लाम की तरवीज और इशाअत का मुक़द्दस फरीज़ा अंजाम देते हैं, लेकिन आपने अब तक बैतुल्लाह के रास्ते पर नज़र नहीं की। एक मुद्दत से काबे का रास्ता बदवियों और करामतियों की राहजनी की वजह से बंद पड़ा हुआ है और मुसलमान लूट मार की वजह से हज के सवाब से महरूम हैं। ये ज़ाहिर है कि खिलाफत अब्बासी में अब इतनी कुव्वत नहीं रही कि वो इस मुकद्दस रास्ते को इन रहजनों से पाक और साफ करे, लिहाजा ये ज़रूरी है कि आप ही इस सिलसिले में कोई इक़दाम फरमाएं। सुल्तान महमूद ने इस इल्तिजा को कबूल किया और अपने सल्तनत के काजी उल कुज़्ज़ा अबू मोहम्मद नासही को हाजियों के काफ़िले का अमीर मुकर्रर किया और बदवियों को लूट मार से बाज रखने के लिए 30,000 अशरफियाँ अबू मोहम्मद नासही के सुपुर्द की और काफ़िले को मक्का की जानिब रवाना किया। इस काफ़िले के साथ गज़नी के बहुत से अमीर और सरदार भी हज बैतुल्लाह के लिए रवाना हुए। कुछ दिनों बाद ये काफिला मुख्तलिफ मंजिलें तय करता हुआ एक जंगल में पहुंचा और फैद नामी एक मुकाम पर क़याम किया। बदवियों ने मामूल के मुताबिक इससे काफिले को लूटना चाहा। अबू मोहम्मद नासही ने बदवियों से सुलह करनी चाहिए और 5,000 अशरफियाँ इनके पास भिजवाईं ताकि वो अहले काफिला को ज़िक न करें, लेकिन बदवियों के सरदार हमाद बिन अली ने सुलह करने से इनकार किया और अपने साथियों को लूट मार का हुक्म दिया। जब बदवियों ने काफिले पर छापा मारा तो अहले काफिला ने इन्हें मुंतशिर करने के लिए तीर चलाना शुरू कर दिए। इत्फाक से एक तुर्की गुलाम जो माहिर तीर अंदाज था का तीर बदवियों के सरदार हमाद बिन अली के सर पर लगा और वो इसके सदमे की ताब ना लाकर घोड़े से गिर पड़ा। बदवियों ने फ़ौरन उसको उठाया और अहले काफिला के सामने से भाग गए। इस हादसे के बाद अबू मोहम्मद नासई माँ अपने काफिले के रास्ते की तमाम मुश्किलात को झीलते हुए काबे तक पहुँचे और हज करने के बाद सही और सलामत गजनी वापस आए। इसी साल यानी 412 हिजरी में सुल्तान महमूद को मालूम हुआ कि हिंदुस्तान के लोग कनौज के राजा कोरा के खिलाफ हो गए हैं और चारों तरफ से इस पर लानत और मलामत की जा रही है। ये मुखालफत इस हद तक बढ़ी कि कालिंजर के राजा नंदा ने कनौज पर इस वक्त हमला कर दिया कि कोरा ने सुल्तान महमूद की इताअत क्यों कबूल की। इस हमले का नतीजा ये निकला कि राजा कोरा कत्ल कर दिया गया। महमूद को जब ये मालूम हुआ तो उसने कशीर लश्कर फ्राहम किया और बहुत से साजो सामान के साथ राजा नंदा से इंतकाम लेने के लिए हिंदुस्तान की तरफ रवाना हो गया। मुसलमानों का लश्कर जब दरिया जमुना के किनारे पर पहुंचा तो राजा नंदपाल का बेटा, जो कई बार महमूद से शिकस्त खा चुका था, राजा नंदा की मदद के लिए महमूद के रास्ते में हायल हुआ। इस ज़माने में दरिया जमुना में पानी बहुत चढ़ा हुआ था और वो बहुत गहरा था, इसलिए महमूद के लश्कर के लिए दरिया को पार करना बहुत मुश्किल हो गया और हर शख्स दरिया के पार करने के सिलसिले में पसो पेश कर रहा था। इत्फाक से महमूद के 8 खासे के गुलाम हिम्मत करके दरिया के पार उतर गए और हिंदुओं के लश्कर से जा मिले और इसे अपने हमले से तितर बितर कर दिया। आनंदपाल का बेटा अपने चंद मुसाहिबों के साथ जान बचाकर भाग गया। ये 8 गुलाम हिंदी लश्कर को शिकस्त देने के बाद एक करीबी शहर में दाखिल हो गए और खूब जी खोल कर इन्होंने इस शहर को लूटा और वहाँ के मंदिरों को मिस्मार किया। हो सकता है कि यहाँ ये सवाल पैदा हो कि सिर्फ 8 आदमियों ने किस तरह इतने बड़े लश्कर को शिकस्त दी। इस शुबे को यूं दूर किया जा सकता है कि मुमकिन है कि ये 8 स्काश सुल्तानी लश्कर के 8 अमीर हों और हर एक अपने साथ लश्कर के साथ दरिया के पार उतरकर हिंदुओं से मार का आ रहा हुआ हो। आनंदपाल को शिकस्त देने के बाद मुसलमानों की फौज नंदा की तरफ बढ़ी। कालिंजर पहुंचकर महमूद को मालूम हुआ कि दुश्मन का लश्कर बहुत बड़ा है और वो 36,000 सवारों और 45,000 प्यादों और 640 हाथियों पर मुश्तमिल है। महमूद ने एक बुलंद मकाम पर खड़े होकर हिंदुओं के लश्कर का मुआयना किया और इन
کی کثرت کو دیکھ کر دل ہی دل میں اپنے آگے پڑھنے سے پریشان ہوا، لیکن اس نے اپنا حوصلہ پست نہ کیا اور اپنے سر کو بارگاہ خداوندی میں جھکا کر بڑے خشوع و خضوع سے فتح کی دعا مانگی۔ محمود کا لشکر جس روز کالنجر پہنچا اس نے فتح کی دعا مانگی۔ اسی رات نندا کے دل میں محمود کا کچھ خوف ایسا بیٹھا کہ وہ اپنا تمام مال و اسباب چھوڑ کر راتوں رات میدان جنگ سے بھاگ نکلا۔ صبح کو جب محمود نے یہ خبر سنی تو وہ ہندوؤں کے لشکر میں آیا اور آس پاس کی تمام کمین گاہوں کو دیکھ کر ہندوؤں کی طرف سے پورا اطمینان حاصل کر لیا۔ جب اسے اس بات کا کامل یقین ہو گیا کہ دشمن کی قوت ختم ہو چکی ہے تو اس نے خوب دل کھول کر غارت گری کا بازار گرم کیا۔ مسلمانوں کے ہاتھ مال غنیمت اس قدر آیا کہ اس کی تفصیل بیان سے باہر ہے۔ کالنجر کے قریب ایک جنگل سے مسلمان لشکریوں نے 580 ہاتھی پکڑے۔ محمود چونکہ پنجاب اور دوسرے علاقوں کی طرف سے پوری طرح مطمئن نہ تھا، اس لیے اس نے اس قدر فتح پر اکتفا کیا اور غزنی واپس چلا گیا۔ کالنجر کی فتح کے بعد محمود کو معلوم ہوا کہ ابھی تک کیرات اور ناردین کے باشندے بت پرستی کے مرض میں مبتلا ہیں اور باوجود اسلامی فتوحات کی کثرت کے انہوں نے مذہب اسلام قبول نہیں کیا، نیز خود سری بین میں بدرجات موجود ہے۔ یہ سنتے ہی محمود نے لشکر کی تیاری کا حکم دیا اور ساروں، بڑھئیوں اور سنگ تراشوں کی ایک بڑی جماعت کے لشکر کے ہمراہ لے کر کیرات اور ناردین کی جانب روانہ ہوا۔ محمود نے پہلے تو کیرات پر حملہ کیا۔ کیرات اپنی آب و ہوا کی وجہ سے ایک سرد مقام ہے جو ہندوستان اور ترکستان کے درمیان واقع ہے۔ یہ مقام اپنے سبزہ زاروں اور پھلوں کے باغوں کی وجہ سے دنیا بھر میں شہرت رکھتا ہے۔ اس شہر کے حاکم نے اپنی رعایا کے مذہب اسلام قبول کیا، اس لیے محمود کو اس فتح کرنے میں کچھ زیادہ دقت کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ کیرات کی فتح کے بعد سلطان محمود نے خود تو وہیں قیام کیا اور حاجب علی بن ارسلان جاذب کو ناردین کی تسخیر کے لیے روانہ کیا۔ اس نے ناردین کو فتح کیا اور بہت سی لونڈیوں اور غلاموں اور مال و دولت پر قابض ہوا۔ جب حاجب علی بن ارسلان جاذب نے ناردین کے سب سے بڑے مندر کو مسمار کیا تو عمارت کے ایک حصے سے ایک روپہلا منکش پتھر برآمد ہوا، جس سے یہ اندازہ ہوا کہ اس مندر کی تعمیر کو 40,000 سال کا زمانہ گزر چکا ہے۔ محمود نے جب ناردین کی فتح کی خبر سنی تو وہ خود وہاں پہنچا اور اس شہر میں ایک مستحکم قلعہ تعمیر کروایا اور اس مقام کی حکومت اس نے علی بن قدر سلجوقی کو سونپی اور خود غزنی واپس آیا۔ 412 ہجری میں سلطان محمود نے اپنے عنان فتح کو کشمیر کی طرف موڑا اور نوحے کشمیر میں پہنچ کر لوہے کوٹ کے قلعے کا محاصرہ کر لیا۔ یہ محاصرہ 1 مہینے تک رہا۔ یہ قلعہ بہت مضبوط تھا، اس لیے محمود اپنی تمام کوششوں کے باوجود اسے فتح نہ کر سکا۔ یہ عالم دیکھ کر اس نے لوہ کوٹ کی تسخیر کا خیال ترک کیا اور لاہور کی جانب چل پڑا۔ لاہور پہنچنے کے بعد اس نے خود تو شہر ہی میں قیام کیا، لیکن اپنی فوج کو متعدد حصوں میں تقسیم کر کے شہر کے مختلف حصوں میں غارت گری کرنے میں مصروف ہوا۔ سپاہیوں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے خوب جی کھول کر شہر اور اس کے آس پاس کے قصبوں اور دیہاتوں کو لوٹا اور بے شمار مال غنیمت لے کر سلطان محمود کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آنند پال کا بیٹا جو لاہور کا راجہ تھا بہت بوڑھا ہو چکا تھا۔ اس میں اتنی سکت نہ تھی کہ وہ سلطان محمود کے لشکر کا مقابلہ کرتا، لہٰذا وہ کمزور اور ضعیف راجہ اجمیر کی طرف بھاگ گیا اور وہاں کے راجہ کے سائے میں پناہ لی۔ سلطان محمود نے لاہور پر قبضہ کر کے اسے اپنے قابل اعتماد امیر کے سپرد کیا اور پنجاب کے دوسرے مقبوضات کی حکومتیں بھی قابل اور دیانتدار عاملوں کے سپرد کر کے ملک گیری کے اصولوں اور قوانین کے پیش نظر غارت گری اور لوٹ مار سے ہاتھ کھینچ لیا۔ لاہور میں اس نے ایک بہت بڑا لشکر متعین کیا اور اس ملک کے تمام حصوں میں اپنے نام کا خطبہ اور سکہ جاری کرانے کے بعد اس نے موسم بہار کی ابتدا میں غزنی کو واپسی کے لیے اپنا رخت سفر باندھا۔ 413 ہجری میں سلطان محمود نے ایک بار پھر راجہ نندا کے ملک پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا۔ اس سلسلے میں جب وہ قلعہ گوالیار کے قریب پہنچا تو تما نے اس کو اس قلعے کے محاصرے کرنے پر مجبور کر دیا، لہٰذا اس نے ایسا ہی کیا۔ جب محاصرے کو 4 دن گزر گئے تو اس قلعے کے راجہ نے اس شرط پر محمود سے صلح کر لی کہ وہ 35 ہاتھی محمود کی خدمت میں بطور نذرانہ پیش کرے گا۔ محمود نے اس درخواست کو قبول کر لیا اور صلح کر لی۔ گوالیار کے راجہ سے صلح کرنے کے بعد سلطان محمود راجہ نندا کے ملک یعنی کالنجر پہنچا۔ راجہ نندا بھی 300 ہاتھیوں کی پیشکش پر صلح کی درخواست کی۔
محمود نے اس درخواست کو قبول کیا اور اس سے وعدے کے مطابق 300 ہاتھی طلب کیے۔ راجہ نندا نے محمود کے لشکر کے امتحان لینے کی غرض سے 300 مست ہاتھی بغیر فیل بانوں کے قلعے سے باہر نکال کر جنگل میں چھوڑ دیے۔ محمود نے اپنے ترک لشکریوں کو حکم دیا کہ وہ ان ہاتھیوں کو پکڑ کر ان پر سوار ہو جائیں۔ ان لشکریوں نے فوراً ہی شاہی حکم کی تعمیل کی۔ راجہ نندا اور اس کے ساتھی مسلمانوں کی یہ جرت اور دلیری دیکھ کر بہت ہی متعجب ہوئے۔ راجہ نندا نے محمود کی تعریف میں ہندی زبان میں ایک شعر لکھ کر اس کے پاس بھیجا۔ سلطان محمود نے مشہور ہندوستانی، عربی اور اجمی شعراء کو جو اس کے دربار میں ملازم تھے یہ شعر سنایا۔ سب نے اس شعر کو بہت پسند کیا اور دل کھول کر اس کی تعریف کی۔ اس شعر کی خوبی اور لطافت سے متاثر ہو کر سلطان محمود نے راجہ نندا کے پاس 15 قلعوں کا فرمان بھیجا، جس میں کالنجر کا قلعہ بھی شامل تھا۔ راجہ نے اس فرمان کے شکریہ کے طور پر بہت سے بیش قیمت جواہرات اور دوسری گراں قدر اشیاء سلطان محمود کی خدمت میں پیش کیں۔ راجہ نندا کے اس خلوص سے سلطان محمود بہت خوش ہوا اور اس سے کسی قسم کا تعرض کیے بغیر اپنے دارالسلطنت غزنی کو واپس لوٹ آیا۔ 415 ہجری میں سلطان محمود نے اپنی فوج کی جانچ پڑتال کی۔ حساب کرنے سے معلوم ہوا کہ اس کے سپاہ کے علاوہ جو مملکت کے مختلف حصوں میں پھیلی ہوئی ہے، سلطان کے پاس 54,000 سوار اور 300 ہاتھی ہیں۔ محمود نے اس فوج کو مرتب کیا اور بلخ کی جانب روانہ ہوا۔ اس زمانے میں ماوراؤں نہر کے باشندے علی تگین کے ظلم و استبداد سے تنگ آ کر فریاد و فغاں کر رہے تھے۔ اس لیے جو ہی سلطان محمود کی فوج دریائے جیہون کے پار اتری اور ماوراؤں نہر کے تمام نامی گرامی امراء اور رؤسا سلطان محمود کے استقبال کے لیے آئے اور ہر شخص نے اپنی حیثیت کے مطابق بارگاہ سلطانی میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ یوسف قدر خان بھی جو سارے ترکستان کا فرمان روا تھا، محمود کے استقبال کے لیے آیا اور بڑے خلوص اور محبت سے ملا۔ محمود بھی اس سے ملاقات کر کے بہت خوش ہوا اور اس کی خاطر تواضع اور مہمانداری میں کئی روز تک جشن مسرت منایا۔ الغرض یہ دونوں حکمران ایک دوسرے سے بڑے خلوص سے ملاقات کرنے اور تحفے تحائف پیش کرنے کے بعد رخصت ہوئے۔ علی تگین کو جب سلطان محمود کی آمد کی خبر ہوئی تو وہ ڈر کے مارے اپنا ملک چھوڑ کر بھاگ گیا۔ محمود نے اپنے چند قابل اعتبار آدمی اس کے پیچھے روانہ کیے، جنہوں نے اسے گرفتار کر کے بارگاہ سلطانی میں پیش کیا۔ سلطان محمود نے علی تگین کو پابہ زنجیر کر کے ہندوستان کے قلعے میں نظر بند کر دیا اور خود غزنی واپس آ گیا۔